السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللہ عز و جل رمضان کی جملہ عبادتیں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. رحمت حق بہا نمی جویت، رحمت حق بہا نامی جویت، مطلب یہ ہے کہ اللہ کی رحمت ہم لوگوں کی مغفرت کے لیے بہانہ تلاش کرتی ہے، قیمت نہیں تلاش کرتی ہے. اللہ یہ چاہتا ہے کہ میرے بندے چھوٹے چھوٹے کام کے ذریعے بخشے جائیں. ہم نے بارہا یہ سنا ہے نا، بڑے بڑے گناہگار، بڑے بڑے گناہگار صرف گھر میں پالنے والے جانوروں کو کھانا اور پانی دینے کی وجہ سے بخشے گئے ہیں. اور اللہ پکڑنا چاہے تو بڑے بڑے نیک لوگوں کو بھی، اچھے لوگوں کو بھی چھوٹی چھوٹی خطاؤں پہ وہ پکڑ لیتا ہے. لیکن رمضان شریف کی برکت ہے کہ رب یہ چاہتا ہے کہ رمضان کے روزے مکمل کرنے کے بعد صرف شوال المکرم کے مہینے میں، اس عظیم شوال کے مہینے میں اگر آپ نے 6 روزے رکھ لیے تو 6 روزوں پر پورے 1 سال روزہ رکھنے کا ثواب دیا جاتا ہے. الحمدللہ سال بھر کھاتے رہیں گے، پیتے رہیں گے، سوتے رہیں گے، لیکن سال بھر روزہ رکھنے کا ثواب ملے گا. اللہ تعالی ہمارے نوجوانوں کو شوال کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے کنٹینیو رکھیں یا ہفتے میں 1-2 رکھ کے 6 روزے مکمل کریں. اللہ تعالیٰ سال بھر کے روزوں کا ثواب عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم.